یقیناً تاریخی کئی معنوں میں ہوگا، صرف اس لیے نہیں کہ اس لیے مشاعرہ منور رانا کی صدارت میں ہو رہا ہے، صرف اس لیے نہیں کہ ڈاکٹر رفعت اندوری کے موجودگی میں ہو رہا ہے، صرف اس لیے نہیں کہ اس میں ہندو اور مسلمانوں کا اشتراک ہے، یہ مشاعرہ اس لیے یادگار ہوگا دوستو کہ اس مشاعرے میں باعث ناظم مشاعرہ جو میں اپنی ذمہ داری نبھا رہا ہوں، اس میں چاہتا یہ ہوں کہ میں بالکل نہ بولوں، صرف ایک معمولی سا اشارہ ہو اور شاعر کا تعارف ہو جائے، یہ کوشش کر رہا ہوں میں، اسی لیے میں بہت کم بول کر شاعر کے لیے وقت دے رہا ہوں، بہت زیادہ اختصار ہر شاعر نہ برتے، جہاں ضرورت ہو وہاں اختصار برتا جائے، جہاں آپ کی خواہشات ہوں وہاں اس کا احترام کیا جائے۔ جناب حسین سوز کے بعد آئیے ایک شاعر جو ہمارے اپنی علاقائی زبان کا ایک ایسا فنکار ہے جو مشاعرے میں ہوتا ہے تو اور کبھی سمیلن میں ہوتا ہے تو، دونوں جگہ وہ زندگی پیدا کرنے کا عمل کرتا ہے۔ لکھیم پور سے تعلق فاروق سرل کا نام کبھی سمیلن اور مشاعرے کے منچ پر کسی بھی پرچے کا محتاج نہیں ہے۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ فاروق سرل جو بہت سرلتا کے ساتھ شاعری کرتے ہیں، ان کی دشواریوں کا اندازہ لگایا جائے اور ان سے گزارش کی جائے کہ وہ مائک پر تشریف لائے، اپنی چلبلی شاعری، اپنی زندہ دلی سے بھرپور شاعری، اپنی مزاحیہ پٹ لیے ہوئے شاعری آپ کے سامنے پیش کریں اور آپ حضرات انہیں داد و تحسین سے نواز کر اپنے آپ زندگی حاصل کریں۔ بالکل بہتر ہے، بالکل نہیں ہوتا ہے، ہاں اختصار لاگو رہے گا انشاءاللہ، اپنا منتخب اور بہترین کلام ہر شاعر پیش کرے گا۔ جی بالکل، کرفیو جیسا نافذ ہے، صدر محترم بار بار ہم لوگ ہڑکا رہے ہیں۔ اور ہم لوگ ہڑبڑاہٹ میں جو کرنا ہوتا وہ بھی بھول جاتے ہیں۔ واصف صاحب بھی بالکل ٹوکن سسٹم ہے، بانٹ رہے ہیں، ابھی تو یہ نام بھی لے رہے ہیں، تھوڑی دیر بعد جب اور وقت گزرے گا تو صرف اشارہ کریں گے اور وہ شاعر آ جائے گا۔ آپ لوگ سن بڑھیا رہے ہیں، بہت دنوں کے بعد حاضری ہوئی ہے ہماری، کہیں کہیں آپ بڑی خاموشی سنتے ہیں، کہیں کہیں آپ ہنگامہ بھی کرتے ہیں داد کا، ایسا آپ کیوں کرتے ہیں سنیے گا، ہمارے پاس کوئی شاعری وائری ہے نہیں، شاعری نہیں ہے وائری ہے، سنیے گا۔ کہ ٹوٹی پھوٹی لفظ نہ کاہو سے لیا دیا، اور جیسی تو غزل سنائے ویسے ہوا کیا، تو جام نہیں دوست کاہو کیری نہیں کچھ خطا، اور جس تہار دال بات بس ہمار فاتحہ، جس تہار دال۔ تو جیسا آپ داد دیں گے ویسا ہم لوگ سنائیں گے، اور جیسا ہم سنائیں گے ویسی آپ داد دیں گے، یہ اردو ہے۔ بہت ساری باتیں ہو گئی ہیں، گاؤں کی زمین کا شاعر ہوں، گاؤں سے باتیں اٹھاتا ہوں، لیکن اس سے پہلے دو منٹ آپ کے اور لینا چاہتا ہوں اگر اجازت ہو۔ نہیں بالکل، ایک مزیدار گھر میں نے گیت لکھا ہے، دو منٹ میں کوئی دقت نہیں۔ واٹس ایپ اور فیس بک کا زمانہ چلا، سب کے پاس اسمارٹ فون ہے، لیکن یہ بڑے اچھے بھی ہیں، بہت سی باتیں جانکاریاں بھی دیتے ہیں، لیکن کبھی کبھی بڑے خطرناک بھی ہو جاتے ہیں۔ جیسے آپ فیس بک استعمال کرتے ہیں، کبھی کبھی چیٹنگ ویٹنگ بھی کر لیتے ہیں، میں بھی ایک دن چیٹنگ ویٹنگ کر رہا تھا، بیوی نے دیکھ لیا، موبائل کھوج کے پھینک دیا اور پھر کوسنا شروع کیا، تو بڑا سنبھال کے ان کو چلانا پڑتا ہے، سنیے گا بہت سادھانی سے۔ اور پھر بعد میں کیسے کوستی ہیں بیویاں، کہ جون بنائیس موبائل جو انٹرنیٹ چلائیس، جون بنائیس موبائل جو انٹرنیٹ چلائیس، رام کرے بہرائے جو ہمرے گھر میں آگ لگائیس، اور ہمرے بھولے بھالے سیا پگلائے گئے ہو راجا، فیس بک والی پہ رجھائی گئے ہو راجا، فیس بک والی پہ رجھائی گئے ہو راجا، فیس بک والی پہ۔ میرے شوق میں ہوتا کیا ہے کہ چوبیس گھنٹہ جھٹے رہے ماں چھوڑ کے کھانا پانی، چوبیس گھنٹہ جھٹے رہے ماں چھوڑ کے کھانا پانی، اور رہ گئے آٹھ کلو کے رہے جو کنٹل بھر کے جانی، اور سیاٹھا جیسی ہوئے گئے جہیاں بھرائی گئے ہو راجا، فیس بک والی پہ رجھائی گئے ہو راجا،
खुशबू को आली। सबसे ज्यादा तकलीफ क्या होती है कि करवट तक ना ले, करवट तक ना ले, रात भर हमसे मुंह लुकवावे, आई लव यू लिखे वह का हमसे पिंड छोड़ावे, और बौखल पहले रहे अब सिरियाई गए हो राजा फेसबुक को आली पे रिझाई गए। अच्छा नौजवान कैसे फंसते हैं, ये आजकल फेक आईडी बहुत चली है, बहुत लंबी भी बहुत छोटी, दो तीन मिनट बस सुनेगा आखिरी, ये नौजवान कैसे फंसते हैं, फेक आईडी चली है कि 60 साल की मुई कल मुही इनका मन भरमाइस, 60 साल की मुई कल मुही इनका मन भरमाइस, और हीरो इंजस सुंदर फोटो डीपी माँ चपकाइस, वही की देख कई सुरतिया मुहाई गए हो राजा फेसबुक वाली पे रिझाई गए हो राजा। 3 मिनट का और गीत है, इजाजत है सुना दे, ताली बजा के बताओगे तो सुनाएंगे। हाँ देखो अपना काम बगैर तालियों के चलता नहीं, ये भीड़ आंखें देखने के आदी है, कान तालियों की गड़गड़ाहट सुनने के आदी, आदत जो पड़ जाती कभी छूटती नहीं। सुनिएगा बिल्कुल गांव की जमीन से एक करेक्टर उठाता हूँ, इसमें तफाक से एक नाम आ गया है, अगर इस नाम का कोई शख्स बैठा हो उसके समीकरण मेरे गीत से मिल जाए तो मुझे माफ करेगा। सुनिएगा बस कहना सिर्फ ये कि वो पद जिससे जनता देती है उससे हम गलत फायदा उठा रहे हों और वो पद चला जाए अगर तो क्या नुकसान हो क्या दिक्कत होती। सुनेगा बताओ रमजानी, बताओ रमजानी अब का करी हो, बताओ रमजानी अब का करी हो, बताओ दिल जानी अब का करी हो, चली गई परधानी अब का करी हो, चली गई परधानी, नाली खंजा नरेगा मखायो। बिल्कुल सही बता रहे हैं, पहले हमारे गांव नाली आई पता नहीं कहां गया, बाद में खड़ंजा आया खा गए, फिर लैट्रिन आई आती रहती है। वाह वाह कि नाली खड़ंजा नरेगा मखायो, पहले की तलिया का फिर से खोदायो, भरायो नहीं पानी अब का करियो, चली गई परधानी, आलू और रोटी का मुंह ना लगायो, आलू मुहना लगायो, तहरियो खिचड़ी तो अब लो न खायो, उड़ायो बिरयानी अब का करियो, चली गई परदानी। आखिरी है कि मिली है ना अब आंगनबाड़ी की दरिया, मिली है ना अब आंगनबाड़ी की दरिया, खाए खाए जही का मोटानी रहे पड़िया, कि मिली है